बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, हमारा आज का वजीफ़ा एक बहुत ही प्यारी तस्वीर के हवाले से है, जिसके बारे में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो भी यह तस्वीर पढ़े उसके तमाम गुनाह मिटा दिए जाएंगे और कजा नमाजें सब माफ़ हो सकती हैं। यह तस्वीर पहाड़ के टुकड़े टुकड़े कर देती है, पानी को रोक देती है, गुनाहों को मिटा देती है और फैसला उसके हक में होगा, क्योंकि यह ऐसी तस्वीर है जिसको करने से अल्लाह ताला उस शख्स से बहुत खुश होता है, उससे राजी होता है, उसकी इल्तिजा को सुनता है, उसकी मांगी गई दुआओं को कबूल करता है, उसकी दुआओं पर कुन फरमा देता है और उसकी ख्वाहिशात भी मुकम्मल होने लगती हैं। उसे किसी चीज़ की कमी नहीं रहती। तस्बीह पढ़ने वाला जब दिल से और यकीन कामिल के साथ इसको पढ़ता है तो गैब से आवाज़ आती है कि मांग तुझे सब दिया जाएगा। इस प्यारी और अजीम तस्वीर के बारे में जानने के लिए गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। मोहतरम नाज़रीन, अक्सर ज़िंदगी में ऐसे वक्त आते हैं जब हर तरफ से दरवाजे बंद महसूस होते हैं, हालात इंसान के हक में नहीं होते, अपने भी मुखालिफ हो जाते हैं, दुश्मन ताकतवर लगते हैं और हर इंसान चाहता है कि कोई रास्ता निकले, कोई सहारा मिले, कोई ऐसी चीज़ हो जो उसके हक में फैसला कर दे, उसके दुश्मनों को मगलूब कर सकती है और उसे कामयाबी अता फरमा सकती है, उसके तमाम गुनाह मिट सकते हैं। तो दीन इस्लाम में हर मुश्किल का हल कुरान मजीद के अंदर मौजूद है। यह अल्लाह ताला का कलाम है, इसमें वह ताकत है जो अल्लाह ताला के हुक्म से हर नामुमकिन को मुमकिन कर सकती है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी है कि कुरान पाक की एक ऐसी आयत है जो भी उसे पढ़े अल्लाह ताला उसके हक में बेहतर फैसला फरमा सकता है। तस्बीह करने से इंसान की ज़िंदगी में बरकत, सुकून और आसानी पैदा हो सकती है। जब कोई मुश्किल वक्त हो, कोई मुकदमा हो या फैसला इंसाफ के हक में ना हो, हालात उसके मुखालिफ हों, तो इस तस्बीह को यकीन और इखलास के साथ पढ़ना अल्लाह ताला के फजल व मदद का जरिया बन सकता है। यह तस्बीह अल्लाह ताला के हुक्म से पहाड़ जैसी मुश्किलों को आसान कर सकती है। यह तस्बीह गुनाहों की माफ़ी का जरिया बन सकती है। मोहतरम नाज़रीन, यह एक अजीम तस्बीह है। कामिल ईमान और पुख्ता यकीन के साथ इसको करने वाला कभी खाली ना लौटे, ऐसी उम्मीद की जा सकती है। अगर नीयत पाक हो और यकीन अल्लाह ताला पर हो तो यह तस्बीह बंद दरवाजों के खुलने और रुकावटों के दूर होने का जरिया बन सकती है। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह ताला ऐसे इंसान से मोहब्बत फरमा सकता है जो रोज़ाना एक तस्बीह पढ़ दे। उसके बारे में लोगों के दिलों में मोहब्बत पैदा हो सकती है, मखलूक में उसका सिक्का चल सकता है, लोग उसकी बातों को अहमियत देने लग सकते हैं, उसकी हाँ में हाँ और ना में ना मिलाने लग सकते हैं और ऐसा शख्स दुनिया में भी इज्जत और आराम की ज़िंदगी गुजार सकता है और आखिरत में भी अल्लाह ताला चाहे तो उसका ठिकाना जन्नत हो सकता है। यह तस्बीह परेशान हाल इंसान के लिए सुकून का जरिया बन सकती है, पहाड़ जैसी मुश्किलों को आसान करने का जरिया हो सकती है, गुनाहों की माफ़ी का सबब बन सकती है। यह वही काम है जिसका तरीका अल्लाह रब्बुल इज्जत और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है। अगर कोई इस अमल को अपना मामूल बना ले तो अल्लाह ताला की फजल से उसकी ज़िंदगी में बरकत आ सकती है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वह कौन सी तस्बीह है जिसके रोज़ाना पढ़ने से अल्लाह सुब्हान व तआला अपने उस बंदे से राजी हो सकता है और वह कौन सा अमल है जिसे करने से इंसान दुनिया और आखिरत की भलाई हासिल कर सकता है और अल्लाह ताला चाहे तो उसे गिना और रिज्क में बरकत अता फरमा सकता है। मोहतरम नाज़रीन, कुरान पाक में नाज़िल की गई हर एक सूरत बल्कि हर एक आयत और हर एक लफ्ज़ अल्लाह सुब्हान व तआला की अज़मत और बुजुर्गी का बयान करता है, लेकिन एक ऐसी मुबारक तस्बीह है जिसे अल्लाह ताला ने अपने नेक बंदों के लिए बड़ी फजीलत का जरिया बनाया है। जो भी रोज़ इस तस्बीह को पढ़ने का अपना मामूल बना ले तो अल्लाह पाक उसके गुनाह माफ़ फरमा सकता है और उसकी परेशानियां दूर हो सकती हैं। चंद ही दिनों में अल्लाह ताला चाहे तो उसकी माली हालत बेहतर हो सकती है। लोग उसके ऊपर बरकत और नेमतों को देखकर हैरान रह सकते हैं। इस तस्बीह के बारे में बताने से पहले आपको एक ऐसा अमल बताते हैं जिसकी कुरान मजीद में बार बार ताकीद फरमाई गई है। जब अल्लाह तबारक व तआला ने बार बार कुरान मजीद में अपने नबी आखिर जमा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा इकराम और तमाम मोमिनीन को इस अमल की ताकीद फरमाई तो वह है अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना। सूरह बकरा में इरशाद रब्बानी है, बस तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हें याद रखूंगा और मेरा शुक्र अदा करो
اور سورہ ابراہیم فرمایا جب تمہارے رب نے اعلان کیا کہ اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ عطا کروں گا، اور اگر تم ناشکری کرو گے تو یقیناً میرا عذاب بہت سخت ہے۔ اور سورہ لقمان میں فرمایا ہم نے لقمان کو حکمت دی کہ اللہ کا شکر ادا کرو، اور جو شکر کرتا ہے وہ اپنے ہی فائدے کے لیے شکر کرتا ہے، اور جو کوئی ناشکری کرتا ہے تو بے شک اللہ بے نیاز سب خوبیوں والا ہے۔ اسی طرح سورہ نحل میں فرمایا گیا پس اللہ کا دیا ہوا حلال اور پاکیزہ رزق کھاؤ اور اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرو اگر تم اسی کی عبادت کرتے ہو۔ اور سورہ انسان میں فرمایا گیا ہم نے اسے راستہ دکھایا چاہے وہ شکر گزار بنے یا ناشکرا بنے۔ محترم ناظرین، یہ تمام آیات شکر گزاری کی اہمیت بیان کرتی ہیں اور ناشکری سے بچنے کی تلقین کرتی ہیں۔ یہ ہمیں یاد دلاتی ہیں کہ شکر گزاری کرنا اللہ تعالیٰ کی عطا ہوئی نعمتوں کی قدر کرنے کا بہترین طریقہ ہے، اور شکر ادا کرنا ہی وہ عمل ہے جس کے سبب اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے فضل سے انسان کو اور زیادہ عطا فرما سکتا ہے۔ اس کے حوالے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ایک واقعہ بہت مشہور ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہونے کے لیے روانہ ہوئے۔ راستے میں ایک شخص سے ملاقات ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے اسے رزق کی بہت فراوانی عطا فرما رکھی تھی۔ اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے عرض کی اے اللہ کے رسول، میرے رب سے میرے بارے میں دریافت فرمائیے گا کہ میرے لیے کیا حکم ہے، میرے پاس اتنا رزق ہے کہ سنبھالا نہیں جاتا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کچھ آگے روانہ ہوئے تو ایک اور شخص نظر آیا۔ اس کی حالت بہت تنگ تھی۔ اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے عرض کی اے کلیم اللہ، میرے رب سے میری کیفیت بھی دریافت فرمائیے گا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر پہنچ گئے اور پہلے والے آدمی کے متعلق دریافت کیا تو اللہ تعالیٰ نے جواب دیا کہ اسے کہو ہماری ناشکری کرے، اور جب دوسرے کے متعلق پوچھا تو فرمایا اسے کہو کہ وہ میرا شکر گزار بن جائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے واپس ہوتے ہی پہلے آدمی سے کہا کہ اللہ فرماتا ہے تم میری ناشکری کرو، تمہارے رزق میں کمی واقع ہو جائے گی۔ اس نے آنکھوں میں آنسو بھرتے ہوئے کہا اے موسیٰ، میں اتنا کچھ دینے والے رب کا ناشکرا بندہ نہیں بن سکتا۔ اب آگے چلے گئے اور دوسرے آدمی سے مل کر کہا اللہ فرماتا ہے کہ اس کا شکر ادا کرو تو وہ تمہیں اور زیادہ دے گا۔ اس نے اتنی شدید مایوسی سے جواب دیا کہ میں کس بات کا شکریہ ادا کروں، میرے پاس ایسا ہے ہی کیا جس پر میں شکر ادا کروں۔ ابھی اس کی بات مکمل بھی نہیں ہوئی تھی کہ ہوا چلی اور جسم پر ریت بھی اڑ گئی اور وہ بے جان ہو گیا۔ محترم ناظرین، جو شخص رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھتا ہے وہ یہ جانتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی شکر سے بھرپور اور صبر و احسان مندی کی تصویر تھی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے پیچھے دائیں بائیں ہر طرف متواتر اللہ کی نعمتوں کو بکھرا دیکھتے تھے تو آپ اللہ کی حمد و ثنا اور تسبیح کرتے، بلکہ اگر آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کا بغور مطالعہ کریں اور آپ کے بتائے ہوئے اذکار و دعاؤں کا جائزہ لیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ وہ رب تعالیٰ کی حمد و ثنا، شکر اور امتنان سے بھری ہوئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت سی دعائیں حمد باری تعالیٰ پر مشتمل ہیں، اس لیے آپ کے رب نے آپ سے فرمایا قریب ہے کہ آپ کا رب آپ کو مقام محمود پر کھڑا کرے۔ اس سے نعمتوں کو پائیدار ملتی ہے اور انسان کے حالات شاندار ہو جاتی ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا جس نے پوشیدہ کپڑے پہن رکھے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا تیرے پاس مال ہے؟ اس نے کہا ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اللہ تعالیٰ تجھے مال دے تو پھر اس کی نعمت اور کرم کا اثر تجھ پر دکھائی دینا چاہیے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ عز و جل پسند کرتا ہے کہ وہ اپنی نعمتوں کا اثر اپنے بندے پر دیکھے۔ یہی وہ مقام ہے جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پروردگار کی ثنا کریں گے، جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اپنے رب کو دیکھتے ہی سجدے میں گر جاؤں گا اور جب تک اسے منظور ہوگا وہ مجھے سجدے ہی میں پڑا رہنے دے گا۔ اس کے بعد ارشاد ہوگا اے محمد اپنا سر اٹھاؤ، تو جو کہے گا اسے سنا جائے گا، جو سوال کرے گا تجھے دیا جائے گا، اور جو سفارش کرے گا اس کی قبول کی جائے گی۔ میں اس وقت اللہ تعالیٰ کی ایسی تعریف کروں گا کہ اللہ تعالیٰ مجھے سکھائے گا، پھر میں سفارش کروں گا تو میرے لیے مخصوص لوگوں کی سفارش قبول کی جائے گی اور میں انہیں جنت میں لے جاؤں گا۔ حمد، خیرات و برکات کی چابی اور خوشیوں کا دروازہ ہے، وہ ان سے اللہ ثواب پانے کا راستہ بن سکتی ہے اور اللہ تعالیٰ
ताला से कुर्बत का जरिया बन सकती है। इससे नेमतों को पायदारी मिल सकती है, बरकतें कायम रह सकती हैं और हालात शानदार हो सकते हैं। हमसे नेमतों का दवाम हासिल हो सकता है जिसमें फरावनी हो सकती है और अल्लाह ताला की रहमतों का फैज हासिल हो सकता है। हम तमाम अमाल का ताज वफादारी की दलील और एहसान की शर्त है। रसूल हिदायत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब के मकाम व मर्तबे, अपने मौला की अजमत और शान को सब लोगों से ज्यादा जानने वाले थे। जो शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का मुताला करता है वह देखता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक का हर जुज रब ताला की शुक्रगुजारी में मशगूल रहता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल शुक्रगुजार, जुबान जिक्र इलाही में मशगूल, रूह अल्लाह ताला की तस्बीह करने वाली और आपके आजा अपने रब की रजा में मसरूफ अमल रहते थे। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब लोगों से बढ़कर अपने रब के शुक्रगुजार और अपने मौला की सबसे ज्यादा हम्द करने वाले थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर नेमत पर अपने रब का दिल से शुक्र अदा फरमाया, क्योंकि आपको कामिल यकीन था कि छोटी हो या बड़ी, नई हो या पुरानी, जाहिर हो या बातिन, हर नेमत सिर्फ अल्लाह वादाहू की तरफ से है जो बुलंद शान वाला है। मोमिन के नजदीक शुक्रगुजार दिल होना बुनियादी औसाफ में से है, क्योंकि वह यकीन रखता है कि उसे हासिल होने वाली हर नेमत सिर्फ अल्लाह ताला की तरफ से है। सैयदना अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से हर एक शुक्र करने वाला दिल और जिक्र करने वाली जुबान रखे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जुबान से भी अपने रब का शुक्र अदा किया और हमेशा अपने रब की हम्द व सना में मशगूल रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुशी व गम, सख्ती व आसानी और हर जमान व मकान में अपने रब एहसान की हम्द व सना करते रहते थे। खाना खाते तो अपने रब की हम्द व सना करते, कोई मसरूफ पीते तो अपने खालिक का शुक्र अदा करते, कपड़े पहनते तो अल्लाह ताला की तारीफ करते और सवारी पर सवार होते तो अपने रब की नेमत का इतराफ करते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमली तौर पर शुक्रगुजार थे, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सख्त और दर्दनाक हालत में भी अपने रब की शुक्रगुजारी से गाफिल नहीं रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मरवी है कि गजवाए उहुद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शदीद जख्मी हालत में वापस आए, जबकि आपके कई सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम शहीद कर दिए गए थे। आपके नूरानी चेहरे को जख्मी कर दिया गया था और आपके मुबारक दांत भी शहीद कर दिए गए थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बराबर हो जाओ ताकि मैं अपने रब की हम्द व सना करूं। सो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को शुक्र की निहायत लतीफ और हिकमत भरी तालीम दी कि मसाइब पर भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया जाए और उसकी तारीफ की जाए, क्योंकि यही यकीन, तस्लीम और रजा का बुलंद मुकाम है और अल्लाह ताला सबसे बड़ा इलाह है। यही वजह है कि अल्लाह ताला ने मारकाए उहुद का जिक्र करने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन के शुक्र का जिक्र फरमाया। चुनाचे इरशाद फरमाया, और जो कोई अपनी एड़ियों पर फिर जाए तो वह अल्लाह ताला का कुछ भी बिगाड़ नहीं सकेगा और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने वालों को जल्द सजा देगा। अल्लाह ताला की हम्द व सना और उसका शुक्र उसकी रजा और उसकी मजीद नेमतों का सबब बन सकता है। अल्लाह ताला ने हम्द करने वालों से पहले खुद अपनी हम्द बयान फरमाई, तमाम शुक्रगुजारों से पहले अपनी जात की कदर बयान फरमाई और तमाम सना करने वालों से पहले अपनी जात मुकद्दस की सना फरमाई। चुनाचे इरशाद फरमाया, सब तारीफ अल्लाह ही के लिए है जो तमाम जहानों का पालने वाला है। और दूसरे मुकाम पर फरमाया, सारी हम्द अल्लाह ही के लिए है जिसने अपने बंदे पर किताब नाजिल की और उसमें कोई टेढ़ापन नहीं रखा। और फरमाया, और कह दीजिए सारी तारीफ अल्लाह ही के लिए है जिसने कोई औलाद नहीं बनाई। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात की नमाज में इतना लंबा क़याम फरमाते कि आपके मुबारक पांव फूल जाते। सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने एक मर्तबा अर्ज किया, आए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इतनी ज्यादा मशक्कत क्यों उठाते हैं? हालांकि अल्लाह ताला ने आपकी अगली पिछली तमाम खताएं माफ फरमा दी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो क्या मैं अपने अल्लाह ताला का शुक्रगुजार बंदा बनना पसंद न करूं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अमल, इबादत, कुर्ब और इतायत के जरिए अल्लाह ताला के शुक्र की तर्जुमानी फरमाई। रात के जिन पहर
شہروں میں لوگ آرام سے سوئے ہوتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیام فرماتے، طویل مناجات کرتے اور رکوع و سجود کی کثرت فرماتے۔ یہ آپ کا شوق تھا۔ اللہ تعالیٰ کے اس وعدے کے باوجود کہ آپ کی اگلی پچھلی خطائیں معاف فرما دی گئی ہیں، آپ نے عمل اور عبادت کو کبھی ترک نہیں کیا، بلکہ اس نعمت کے شکرانے میں اور زیادہ اطاعت اور عبادت میں مشغول رہے۔ آپ نے اپنی نیند اور آرام کا وقت اپنے مالک کے حضور مناجات اور سجدوں میں گزارا، کیونکہ احسان کرنے والے کا حق یہی ہے کہ اس کا شکر ادا کیا جائے اور کثرت سے اس کی حمد و ثنا کی جائے۔ وہ اپنی تعریف کے ساتھ پاک ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کی بے حد حمد کرتے اور اپنے خالق کی کثرت سے ثنا کیا کرتے تھے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے ہوئے فرمایا کرتے تھے، اے اللہ، حمد تیرے ہی لیے ہے، تو ہی آسمانوں اور زمین کا نور ہے۔ حمد تیرے لیے ہی ہے، تو ہی آسمانوں اور زمین کا قائم رکھنے والا ہے۔ حمد تیرے لیے ہی ہے، تو ہی آسمانوں زمین اور جو کچھ ان میں ہے اس سب کا رب ہے۔ آپ کے اس فرمان میں اللہ تعالیٰ کی ربوبیت پر اس کی حمد ہے، کیونکہ وہی خالق اور رازق کائنات ہے، وہی اس کا تصرف اور تدبیر فرمانے والا ہے۔ اسی بنا پر وہ اس بات کا مستحق ہے کہ بندے اس کا شکر ادا کریں، اور ہمارے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام شکر گزاروں میں سرفہرست ہیں۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حاکم اور قیوم ہونے کا تقاضا ہے کہ وہ اپنے بندوں کی اصلاح فرمائے، ان کے معاملات چلائے اور ان کی مشکلوں کا خیال رکھے۔ چنانچہ اس کی حمد اسی عظیم فضل کی وجہ سے کی جاتی ہے، اسی لیے اس کی نازل کی ہوئی کتاب قرآن مجید کا آغاز بھی اللہ تعالیٰ کی حمد کے ساتھ ہوتا ہے۔ سب تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شکر کی ایک اور نہایت خوبصورت قسم بیان فرمائی، اور وہ ہے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا اظہار اور ان کا تذکرہ، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور اپنے رب کی نعمت کا بیان کرتے رہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا جس نے سادھارن کپڑے پہن رکھے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا، کیا تیرے پاس مال ہے؟ اس نے کہا، ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ تعالیٰ تجھے مال دے تو اس کی نعمت اور کرم کا اثر تجھ پر دکھائی دینا چاہیے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ عز و جل پسند کرتا ہے کہ وہ اپنی نعمت کا اثر اپنے بندے پر دیکھے۔ ان احادیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو شکر کا ایک طریقہ سکھایا کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا اعتراف کیا جائے، ان کا اظہار کیا جائے اور زبان سے ان کا ذکر کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور ہم نے اسی طرح ان میں سے کچھ لوگوں کو کچھ کے ذریعے آزمائش میں ڈالا تاکہ وہ کہیں، کیا ہم میں سے یہی لوگ ہیں جن پر اللہ نے احسان کیا ہے؟ کیا اللہ اپنے شکر گزار بندوں کو سب سے زیادہ نہیں جانتا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نیند سے بیدار ہو کر سب سے پہلا کلمہ ارشاد فرماتے، وہ اللہ تعالیٰ کی حمد پر مشتمل ہوتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، تمام تعریفیں اسی اللہ کے لیے ہیں جس نے ہمیں موت جیسی نیند کے بعد دوبارہ زندگی دی اور اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آرام دہ نیند کے بعد بھی اپنے رب کی حمد بیان فرماتے اور اس بات پر بھی اس کی تعریف و ثنا کرتے کہ اس نے روح کو لوٹا دیا تاکہ آپ نئے دن اور امید و عمل سے بھرپور زندگی کا استقبال کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر صبح کی نعمت پر بھی اپنے رب کی حمد کرتے۔ آپ نے اپنی امت کو بشارت دیتے ہوئے فرمایا، جس نے صبح کے وقت یہ کہا، اے اللہ، مجھے جو بھی نعمت حاصل ہے وہ صرف تیری ہی طرف سے ہے، تیرا کوئی شریک نہیں، تیرے ہی لیے حمد ہے اور تیرا ہی شکر ہے، تو اس نے اس دن کا شکر ادا کر لیا۔ اور جس نے شام کے وقت یہی پڑھ لیا، اس نے اپنی رات کا شکر ادا کر لیا۔ اللہ تعالی ہم مسلمانوں کو اپنی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو کچھ اس نے عطا فرمایا ہے اس پر شکر کرنے تथा ہر حال میں صبر کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اے محترم ناظرین، پورا قرآن عظیم صفحہ ہے اور اس کا ایک ایک حرف مومن انسان کے لیے بے شمار خزانہ ہے۔ قرآن پاک کی ہر ایک صورت میں بے شمار اور قیمتی موتی ہیں، اور ہر صورت کسی قیمتی زیور کی مانند ہے، جبکہ پورا قرآن اس خزانے کی طرح ہے جس کے اندر طرح طرح کے قیمتی جواہرات اور زیورات بھرے ہوئے ہیں۔ ان قیمتی جواہرات سے وہی لوگ مستفید ہوتے ہیں جو ہر روز قرآن شریف کھولتے ہیں اور اس کی تلاوت سے فائدہ حاصل کرتے ہیں۔
محترم ناظرین، یہ ایک ایسی تسبیح ہے جسے روزانہ پڑھنے والا اللہ تعالیٰ کے فضل سے مایوسی اور نامرادی سے بچ سکتا ہے۔ دنیا کی نعمتیں اور برکتیں اللہ تعالیٰ چاہے تو ایسے انسان کی طرف متوجہ ہو سکتی ہیں جو روز یہ تسبیح پڑھتا ہے، اور ایسے انسان کے رکے ہوئے کام اللہ تعالیٰ چاہے تو آسان ہو سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ چاہے تو اسے مال بدولت میں برکت عطا فرما سکتا ہے اگر وہ ہر روز نماز کے بعد یہ تسبیح پڑھے۔ کتنا ہی بڑا اور دشوار کام ہو، کتنی ہی بڑی رکاوٹ ہو، کتنے ہی حالات خراب ہوں، کتنی ہی بندشیں ہوں جو آپ کی زندگی کو تباہ برباد کر چکی ہوں، اللہ کی قدرت، اللہ کی عطا، اللہ کی رحمت اور نوازشوں سے کبھی مایوس اور نا امید مت ہونا۔ روزانہ ہر وقت یہ تسبیح کیا کرو۔ بے شک اللہ تعالیٰ چاہیے تو یہ تسبیح پہاڑ جیسی مشکلوں کو آسان کر سکتی ہے، گناہوں کی معافی کا ذریعہ بن سکتی ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے بڑی سی بڑی پریشانی دور فرما سکتا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے تعوذ اور تسمیہ پڑھنی ہے، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد درود پاک پڑھنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ سکتے ہیں، یا درود ابراہیمی پڑھ سکتے ہیں۔ درود ابراہیمی کی فضیلت زیادہ ہے، اس لیے ثواب کی نیت سے ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 3 بار یا 7 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے تعوذ و تسمیہ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے۔ پھر چاہے جتنا بڑا مقصد ہو، جیسی بھی بڑی حاجت ہو، اس کی نیت دل سے کرنے کے بعد آپ نے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھنا ہے۔ یہ وہ تسبیح ہے جو اللہ تعالیٰ کے حکم سے پہاڑ جیسی مشکلوں کو آسان کرنے کا ذریعہ ہو سکتی ہے، گناہوں کی معافی کا سبب بن سکتی ہے اور انسان کی حفاظت کا ذریعہ بن سکتی ہے۔ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ روزانہ کسی بھی نماز کے بعد آپ نے یہ تسبیح پڑھنی ہے اور چلتے پھرتے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کا ورد کرنا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی رضامندی حاصل کرنے، آخرت کی ابدی و دائمی نعمتیں پانے، جنت میں بلند درجات حاصل کرنے اور کم وقت میں زیادہ ثواب پانے کے لیے مختلف اعمال و اذکار بیان فرمائے ہیں اور انہیں کرنے کی ترغیب و تاکید فرمائی ہے۔ انہی اذکار و اوراد میں سے ایک لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کا ورد ہے۔ احادیث مبارکہ میں اس کلمہ کی بہت فضیلت وارد ہوئی ہے۔ یہ کلمہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے دنیا و آخرت کی بہت سی نعمتوں کے حاصل ہونے کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ کا ترجمہ یہ ہے کہ گناہوں سے بچنے کی طاقت اور اچھے اعمال کرنے کی قوت صرف اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ہے۔ اس کلمہ کے معنی مفہوم میں غور کیا جائے تو واضح ہوگا کہ اس کلمہ کے ذریعے بندہ اپنی صلاحیت، لیاقت اور قدرت پر انحصار نہیں کرتا، بلکہ خوبی اور اچھائی کو اپنی ذات کی طرف منسوب کرنے سے انکار کرتا ہے۔ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف اپنی محتاجی ظاہر کرتا ہے، اپنی عاجزی و انکساری کا برملا اقرار کرتا ہے اور اپنی بے بسی و لاچاری کا کھلے الفاظ میں اعتراف کرتا ہے اور اپنے رب سے عرض کرتا ہے، اے اللہ، میں ایک عاجز اور کمزور بندہ ہوں، مجھے گناہوں سے بچنے اور اچھے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما، کیونکہ تیرے سوا کوئی نہیں جو انسان کو گناہوں اور برے کاموں سے بچا سکے اور نیک اعمال کرنے کی قوت دے سکے۔ اگرچہ یہ کلمہ لا حول ولا قوت الا باللہ الفاظ کے اعتبار سے مختصر ہے، لیکن اس کا مفہوم بہت وسیع ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور تعریف کے بے شمار معنی شامل ہیں۔ اسی وجہ سے احادیث مبارکہ میں لا حول ولا قوت الا باللہ کا کثرت سے ورد کرنے کی بہت تاکید آئی ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ جنت کا خزانہ ہے۔ صحیح بخاری شریف وغیرہ میں حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ ایک سفر میں تھے۔ جب وہ کسی بلندی پر چڑھتے یا کسی وادی میں اترتے تو بلند آواز سے تکبیر کہتے۔ یہ سن کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، اے لوگو، اپنے اوپر نرمی کرو، کیونکہ تم کسی بہرے اور غائب کو نہیں پکار رہے، بلکہ تم اسے پکار رہے ہو جو خوب
सुनने वाला और खूब देखने वाला है। हजरत अबू मूसा अशरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि यह फरमाने के बाद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास तशरीफ लाए। उस वक्त मैं अपने दिल में ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ रहा था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू मूसा अशरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को नाम लेकर फरमाया, ऐ अब्दुल्ला बिन कैस, क्या मैं तुम्हें ऐसा कलमा ना बताऊं जो जन्नत के खजानों में से एक खजाना है, वह ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह है। इस हदीस शरीफ में ताकीद की गई है कि जिस तरह इंसान की कोशिश और ख्वाहिश होती है कि वह ज्यादा से ज्यादा खजाना जमा करे ताकि दुनिया में खुशहाल और ऐश व राहत की जिंदगी गुजारे, उसी तरह इंसान को चाहिए कि वह इस कलमा यानी ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह का कसरत से विर्द करे ताकि आखिरत में अब्दी राहत नसीब हो, जन्नत में आला दर्जात हासिल हो और अल्लाह ताला के फजल से ज्यादा नेमतें हासिल हो सकें। मोहतरम नाजरीन, यह अमल मुकम्मल होने के बाद अल्लाह ताला के हुजूर अपने दोनों हाथ बुलंद कीजिए और अपने दिल की हर बात, हर परेशानी और हर हाजत को उसके सामने पेश कर दीजिए। बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारी तमाम जरूरतों और दिल के हाल को हमसे भी बेहतर जानता है, लेकिन दुआ करना अल्लाह ताला का हुक्म भी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है और अपने रब से कुर्बत हासिल करने का सबसे खूबसूरत जरिया भी है। इसलिए पूरे यकीन, इखलास और खुशू व खुजू के साथ अपने रब से दुआ मांगिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि वह हम सबको नेक अमाल करने, अपनी नेमतों का शुक्र अदा करने और हर हाल में अपनी रहमत का हकदार बनने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। मोहतरम नाजरीन, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो और इससे आपको कुछ फायदा पहुंचा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, अपने अजीजों के साथ शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में अल्लाह तबारक व तआला के 99 अस्माउल हुस्ना में से कोई एक मुबारक नाम जरूर लिखिए। आपकी छोटी सी मोहब्बत और दुआएं हमारे लिए बहुत कीमती हैं। इसी तरह दीनी, मालूमाती और रूहानी वीडियो देखते रहने के लिए हमारे अपने प्यारे चैनल साजिम वॉइस को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और अपने सपोर्ट से हमारा हौसला बढ़ाइए। जज़ाकल्लाहु खैर।